زدني علما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین کرام، آپ سب کو ہمارے لرن قرآن یوٹیوب چینل میں ویلکم کرتا ہوں. دوستو، آج ہم پڑھیں گے سورۃ التکاثر. سورۃ التکاثر یہ کیا ہے؟ مکی سورۃ ہے، اس میں 8 آیات ہے اور ایک رکوع ہے. چلے پڑھتے ہیں، آپ بھی میرے ساتھ ساتھ پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الہاکم التکاثر، الہاکم التکاثر، حتی زرتم المقابر. مقابر ساکن کریں گے تو مقابر. حتی زرتم المقابر. کلا سوف، کلا سوف، سوف تعلمون، تعلمون. كلا سوف تعلمون، كلا سوف تعلمون. ثم، ثم یہاں پہ کیا میم کے اوپر تشدید ہے، میم مشددہ ہے، تو ہم یہاں پہ گناہ کریں گے. ثم كلا، كلا سوف، سوف تعلمون، تعلمون. ثم كلا، ثم كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون، كلا لو تعلمون. علم اليقين، علم اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين، كلا لو تعلمون علم اليقين. لترى، لترى، لترؤن الجحيم، لترؤن الجحيم. ثم، ثم، ثم لترى، لترؤنها. ثم لترؤنها عين اليقين، عين اليقين. ثم لترؤنها عين اليقين، ثم لترؤنها عين اليقين. ثم لتسألن، ثم لتسألن. يومئذ، يومئذ عن النعيم، عن النعيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. تنوین کے بعد کیا آیا ہے؟ عین. عین کیا ہے؟ اظہار کا قاعدہ ہے، ٹھیک ہے، حروف اظہار ہے، اس لیے یہاں پہ اظہار کیے ہیں. چلیے ایک بار ریڈنگ پڑھتا ہوں، آپ اچھی طرح سے سنیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
الهاكم التكاثر الهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم ثم لتسألن يومئذ عن النعيم ٹھیک ہے دوستو، آپ اس کو اچھی طرح سے ہجا کیجیے اور ریڈنگ پڑھیے، اور اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ دوسروں تک شیئر کیجیے، ٹھیک ہے دوستو؟ اگر یہ ویڈیو پسند ہے تو لائک کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اچھا دوستو، اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔